अच्छा, तो रियल वाली आदिवासी की है यहाँ पर आज, माशाल्लाह। ठीक है, आपको ही पढ़ा रहा हूँ, समझ लें आप, इसलिए आपका नाम ले रहा हूँ। ओके, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुरूफ अल मुशब्बहा बिल फ़िल, और इनको हम जो है इन्ना व अख़वातुहा भी कहते हैं। ओके, इट मींस इन्ना एंड इट्स सिस्टर्स। ओके, दोनों इसके लिए टॉपिक इस्तेमाल होता है। आई होप कि मैंने इसका एक्सप्लेनेशन आपको प्रीवियस क्लास में दे दिया था। जी। ओके, री परवेज एक्सप्लेन करें क्या था ये कॉन्सेप्ट। आवाज आ रही है आपको? तो फिर से रूही आपा नहीं थी ना उस क्लास में? नहीं, मैं नहीं थी, अभी अच्छा, मैं रिकॉर्डिंग में नहीं सुन पाई हूँ। अच्छा, मुझसे नहीं पूछ हो रहे थे सकता। कि मैंने ध्यान नहीं दिया, मैं दूसरी तरफ बात कर रही थी। ठीक है, कोई बात नहीं, आप तोसिया एक्सप्लेन करेंगी, आप अच्छे से सुन लें। तोसिया एक्सप्लेन करो। ये हुरूफ मुशब्बहा फिल मुतादी की तरह होते हैं हम्म, और इसमें दो वर्ड्स होते हैं और हम्म, मुब्तदा और खबर से पहले आते हैं सेंटेंस में। और फिल मुतादी यानी जिसका हमारे को वर्ब पता नहीं होता। नहीं, पहले वर्ब नहीं, विदाउट मफूल के हम वर्ब नहीं समझ सकते। ठीक है, मुझे यहाँ पर एक्सप्लेन करें सेंटेंस एनालिसिस जो है ना यहाँ पर, इसमें मुझे एक्सप्लेन करें कॉन्सेप्ट को। इन्नल्लाह अलीम। हम्म, इन्ना अल मुशब्बहा बिल फिल है, फिर उसके बाद इन्ना, अल्लाह इन्ना का इस्म है और इन्ना जिस भी हर्फ के पहले आता है उसको नस्ब दे देते हैं बाद वाले को। ओके, आई थिंक आपको समझ आ गया, लेकिन इस तरीके से एक्सप्लेन करेंगे ना आपको दूसरों को समझना मुश्किल। ओके, नेक्स्ट टाइम ना आप जी इसे समझे, जब भी एक्सप्लेन करना हो कि आप छोटे बच्चे को एक्सप्लेन करो, तो उस जी तरीके से ना बहुत ही इजी करके आपको एक्सप्लेन करना हो। ओके, जी। ओके, बेसिकली इन शॉर्ट व्हाट इज हुरूफ अल मुशब्बहा बिल फ़िल। हुरूफ अल मुशब्बहा बिल फ़िल ना एग्जैक्टली फ़िल अल मुतअद्दी की तरह होता है। फ़िल अल मुतअद्दी क्या है? वो एक ऐसा वर्ब है जिसको दो चीजों की जरूरत पड़ती है, एक है मफूल, दूसरा है फाइल, यानी कि एक्शन, डूअर और ऑब्जेक्ट, तीनों की जरूरत होती है, तब जाकर हम जो है फ़िल मुतअद्दी को समझ सकते हैं। अगर जो ऑब्जेक्ट एब्सेंट है तो उसके सिनेरियो में हम देखेंगे कि वो फ़िल लाजिम है। अगर ऑब्जेक्ट प्रेजेंट है तो हम समझेंगे कि वो फ़िल मुतअद्दी है। वहां पर भी दो चीजों को गवर्निंग करता है वो फ़िल मुतअद्दी, एक फाइल, दूसरा मफूल। इसी तरीके से हुरूफ अल मुशब्बहा बिल फ़िल जो है दो चीजों को गवर्न करता है ये, एक है इस्मु इन्ना, दूसरा है खबरु इन्ना। ओके, इस्मु इन्ना क्या है कि जब भी एक हुरूफ अल मुशब्बहा बिल फ़िल आएगा सेंटेंस में, तो उसके बाद जो भी इसम होगा और उसके ऊपर जो है फतहा होगा, इसम होगा और उसके ऊपर फतहा होगा, तो उसे हम कहेंगे इस्मु इन्ना। इस्मु इन्ना या फिर इसम ऑफ दैट हुरूफ अल मुशब्बह, जो हुरूफ अल मुशब्बह अपीयर हो रहा है सेंटेंस में, उसका इसम है वो। इसी तरीके से उस इसम की खबर भी होती है। ओके, और सेंटेंस में इसम के बाद या फिर इसम से पहले भी कभी कभार आ सकता है, तो उसके सिनेरियो में उस वाली खबर को, उस इंफॉर्मेशन को हम खबर ऑफ इन्ना बोलेंगे। और एक रूल क्या है? रूल ये है कि उसके ऊपर दम्मा या फिर दम्मतैन होगा, यानी कि मरफू होगा। ओके, इसम जो है वो मफ्तू होगा
اور خبر جو ہے وہ مرفوع ہوگا. یہ جو ہے اس کا بیسک ایکسپلینیشن ہے. اور اس کے اسمس کتنے ہیں؟ 6 ہیں. انا، انا کا انا، لاکن، لیتا، لعل. اوکے، ان کو ہم انا و اخواتها بھی کہتے ہیں. جب بھی یہ سینٹینسز میں آتے ہیں تو اس وقت یہ سینٹینس میں جو ہے دو چیزوں کو گورن کرتے ہیں ہمیشہ. سینٹینس انالیسس کے اوپر غور کریں تو آپ کو نا سمجھ آ جائے گا کانسیپٹ. ان اللہ علیم. اگین یہاں پر دیکھو انا جو ہے وہ حروف المشبہہ بالفعل. اوکے، حروف المشبہہ بالفعل. ہم کیوں کہتے ہیں حروف المشبہہ بالفعل؟ یہ ایک حرف ہے، ایک حرف ہے یعنی کہ پارٹیکل ہے، مشبہ لیکن سملر ٹو فعل ہے، یعنی کہ ورب کی طرح جو ہے یہ کام کرتا ہے. اسی لیے ہم اسے حروف المشبہ بالفعل کہتے ہیں. اوکے، کیوں؟ کیونکہ فعل المتعدی کی طرح یہ بھی دو چیزوں کو گورن کرتا ہے. فعل المتعدی فاعل اور مفعول کو، اور حرف المشبہ بالفعل جو ہے یہ اسم و انا اور پھر خبر و انا کو گورن کرتا ہے. اوکے، انا از حرف مشبہ بالفعل، اللہ از اسم و انا. تو اللہ جو ہے یہ اللہ سے اللہ کیوں ہوا؟ کیونکہ انا جو ہے اس کے اوپر افیکٹ کریٹ کرتا ہے. اس افیکٹ کی وجہ سے ان اللہ جو ہے وہ ان اللہ ہو جاتا ہے، یعنی کہ اسم آف انا از آلویز مفتوح. اوکے، اس کے اوپر فتحہ ہوگا. اینڈ علیمن کیا ہے؟ اللہ کے بارے میں جو ہے ہمیں خبر جو ہے دے رہا ہے، انفارمیشن دے رہا ہے. اس وجہ سے ہم اسے خبر آف انا کہیں گے. تو اس کیس میں علیمن جو ہے وہ خبر آف انا ہوگا. اور رول کیا ہے یہاں پر کہ خبر کے اوپر ہر ہمیشہ جو ہے وہ ضمہ یا پھر ضمتین ہوگا، یعنی کہ مرفوع ہوگا. خبر مرفوع ہوگی اور اسم جو ہے وہ مفتوح ہوگا. اوکے، دس از دا کانسیپٹ. سمجھ آیا یا پھر کوئی سوال ہے ابھی تک؟ کوئی پرویز سمجھ آیا آپ کو؟ جی okay. اوکے اوکے، لیٹس موو فارورڈ. نوٹس. ڈفرنس بٹوین انا اینڈ انا. انا از جنرلی یوزڈ ان دا بگننگ. انا جو ہے سینٹینس کی شروعات میں استعمال ہوتا ہے. انا جو ہے وہ سینٹینس کے مڈل میں یعنی کہ درمیان میں استعمال ہوتا ہے. نمبر 2. Sometimes inna appears in the middle of a sentence. This happens in the following two cases. Inna جو ہے وہ کبھی کبھار جو ہے سینٹینس کے درمیان میں بھی آتا ہے. وہ کب ہوتا ہے؟ When it is used after a word with root letters qaf, واو، لام. اوکے، پہلا کیس جب کاف، واو اور لام کے روٹ لیٹرز کا کوئی ورب جو ہے وہ سینٹینس میں پہلے آتا ہے تو اس کیس میں انا جو ہے وہ سینٹینس میں درمیان میں آتا ہے. جیسے کہ یہاں پر یقول انها بقرة صفراء. He says indeed it is a القاء. تو یقول جو ہے یہاں پر ایک ایسا ورڈ ہے جس کے روٹ لیٹرز قاف، واو اور پھر لام ہے. اس وجہ سے یہاں پر انا جو ہے وہ سینٹینس کے درمیان میں آتا ہے. اوکے، کیس 2. when it is at the beginning of a sila. اگر سے سلا کی شروعات میں اگر سے یہ ہو تو اس کے سیناریو میں جو ہے یہ سینٹینس کے درمیان میں آ سکتا ہے. جیسے زرت الذی انی احترمہ. I visited the one whom I respect. اوکے، یہاں پر دیکھیں زرت الذی، زرت I visited، الذی the one، انی، اوکے، انی احترمہ. احترمہ کیا ہے؟ یہ صلہ ہے. اوکے، کس کی صلہ ہے یہ؟ زرت الذی، جس کو وزٹ کیا تھا اس کو ریسپیکٹ جو ہے یہ بندہ کرتا ہے. تو یہاں پر صلہ سے پہلے جو ہے انا آ رہا ہے. اوکے، تو اس کے سینیریو میں جو ہے انا جو ہے وہ
सेंटेंस के दरमियान में आएगा। तो दो केसेस हैं, एक जब काफ को और लाम जो है रूट लेटर से शुरू होगा सेंटेंस तो इन्ना दरमियान में आएगा। दूसरा, अगर कोई सिला जो है वो है तो उससे पहले जो है वो इन्ना दरमियान में आएगा। क्लियर है? What is the sila? सिला मतलब क्या कहते हैं? एक तरीके से ना आप उसे एक ऐसा समझें, एक सब्जेक्ट है, उसके बारे में एक एडजेक्टिव टाइप की ना इंफॉर्मेशन दी जा रही है। रेस्पेक्ट जो है वो एडजेक्टिव है, राइट? फॉर एग्जांपल रेस्पेक्ट हो गया, हॉनर हो गया। ओके, इस तरीके की जो वर्ड्स होते हैं इसको आप सिला समझते हैं। फॉर नाउ, इन डिटेल ना उसके आगे जाकर ना ग्रामर के कॉन्सेप्ट में पढ़ेंगे, लेकिन इस किताब में भी एक कॉन्सेप्ट है इसके एक्सप्लेनेशन। ओके, अभी के लिए इतना समझ सकते हैं। एक एडजेक्टिव टाइप ऑफ रेस्पेक्ट है वो, जो सब्जेक्ट को जो है एड्रेस करती है। ठीक, क्लियर है कॉन्सेप्ट? अगर जो सेंटेंस में फिर पहचान नहीं कैसे उसको फिलर को सेंटेंस, सेंटेंस में पहचान वही है ना कि इन्ना अगर से ना सेंटर में आ रहा है तो दो मतलब कंडीशन हो सकती है। ये तो कि काफ और लाम का रूट लेटर होगा, अगर से वो नहीं है तो आपको समझना है कि अगला वर्ड जो है इन्ना का वो सिला है। ओके, दैट्स गुड, अच्छे सवाल थे। नेक्स्ट, द खबर कैन बी अ कंप्लीट सेंटेंस। एग्जांपल, इन्ना ज़ैदन उम्मुहु सालिहतुन। इंडीड ज़ैद्स मदर इज pious। अब देखिए यहाँ पर कॉन्सेप्ट क्या एक्सप्लेन किया जा रहा है। कॉन्सेप्ट ये है कि सेंटेंस जो है अपने आप में एक कंप्लीट सेंटेंस हो सकता है। जैसे अब हम इसकी एनालिसिस करेंगे तो हमें समझ आएगा। इन्ना ज़ैदन उम्मुहु सालिहतुन। इन्ना क्या है? अगेन अल हर्फ मुशब्बह बिल फेल। ज़ैदन क्या है? इस्मु इन्ना, राइट? क्यों? अलामात देखने हैं हमें, ये मफ्तू है, राइट? और इसम इन्ना के बाद आ रहा है तो इसको हम इस्मु इन्ना कह सकते हैं। उम्मुहु ज़ैद मदर, यानी कि मुदाफ मुदाफ इलैह का सीगा, जिसको हम सेंटेंस में मुब्तदा भी बना सकते हैं क्योंकि अपने आप में ही एक कंप्लीट हमें मीनिंग देता है। सॉलिहतुन, ज़ैद्स मदर, व्हाट? ज़ैद्स मदर वाज pious or righteous। ओके, उम्मुहु मुब्तदा, ज़ैद्स मदर, सॉलिहतुन खबर। मुब्तदा प्लस खबर क्या हुआ? जुमला तो इस्मिया खबरिया। तो अपने आप में ही एक कंप्लीट सेंटेंस है, लेकिन इन दोनों को जमा करेंगे हम तो खबर ऑफ इन्ना बनता है। ओके, तो कॉन्सेप्ट बस यही है यहाँ पर कि इन्ना जो है, सॉरी, खबर जो है, खबर ऑफ इन्ना, वो सेंटेंस में कंप्लीट सेंटेंस अपने आप में भी हो सकता है और साथ साथ जो है वो इन्ना की खबर भी हो सकती है। क्लियर है? ओके, लेट्स डू इट। एग्जाम्पल टू, अभिलाषा एक्सप्लेन करें एग्जाम्पल टू। अभिलाषा, आवाज आ रही है आपको? जी। एग्जाम्पल टू एक्सप्लेन करें। इन्ना ज़ैदन अकल तआमा। हम्म, इन्ना अल हुरुफुल मुशब्बा बिल फेल।
زیدن حروف اسم ان، اکلا فعل مع فاعل، طعام مفعول، اکلت طعام خبر ان. کانسیپٹ کیا ہے یہاں پر؟ کانسیپٹ ایکسپلین کریں. انا کے بعد جو اسم آتا ہے اس کے اوپر فتح یعنی ہمیشہ مفتوح ہوتا ہے. ہوں اور خبر منصوب ہوتی ہے نا. اسم آف ادنا وہ مفتی ہوتا ہے، سمجھ آئے گا، لیکن میں کانسیپٹ کیا ایکسپلین کر رہا تھا یہاں؟ آئی تھنک آپ خبر اٹینٹیو کمپلیٹ نہیں تھے. نہیں. ہاں تو یہ تو مسئلہ ہے اصل میں. گرامر اپنے آپ میں ایک ٹف چیز ہے، جب تک آپ اس کو اٹینٹیولی نہیں سنیں گے تب تک آپ کو سمجھ نہیں آئے گا. اوکے، کانسیپٹ میں آپ کو ایکسپلین یہ کر رہا تھا کہ جو خبر جو ہے وہ اپنے آپ میں ایک کمپلیٹ سینٹینس ہو سکتی ہے. اوکے، جیسے کہ یہاں پر اکلت تو عام، یہ اپنے آپ میں ایک کمپلیٹ سینٹینس ہے. اکلا فیل پلس فائل، فیل بھی ہے اس میں، فائل بھی ہے. تو عام میں کیا ہے؟ مفعول ہے. فیل فائل اور مفعول ملا کر کیا ہوا؟ جملہ فعلیہ خبریہ. رائٹ، مطلب یعنی کہ کمپلیٹ جو ہے سینٹینس ہے، لیکن کمپلیٹ سینٹینس جو ہے وہ خبر آف انا بھی ہو سکتا ہے ساتھ ساتھ. اوکے، جی کانسیپٹ بس یہ ایکسپلین کر رہا تھا. اوکے، کانسیپٹ سمپل سا، یہ خبر جو ہے انا کی وہ اپنے آپ میں ایک کمپلیٹ سینٹینس بھی ہو سکتی ہے. جی. Okay, number 3. If the khabar is jar wa majroor, then the khabar will appear first and ism second. اب یہاں پر وہ کیسے، جب میں نے بتایا آپ کو کہ اسم جو خبر جو ہے وہ پہلے بھی آ سکتی ہے اسم سے، وہ یہی کیس ہے. اگر سے خبر جو ہے وہ جار اور مجرور کے فارم میں ہے تو اس کے سینیریو میں خبر پہلے آئے گی اور اسم جو ہے وہ بعد میں آئے گا. ایگزامپل، انا الینا ایابہم، اگین قرآن کی اور سے، رائٹ. انا الینا ایابہم، انا از اگین واٹ؟ الحرف مشبہ بالفعل. الینا کیا ہے؟ الینا الا پلس نا، رائٹ. الینا، الا کیا ہے؟ حرف جر. نا کیا ہے؟ اگین ایک پروناؤن ہے. دونوں کو ملائیں گے تو جار و مجرور، رائٹ. جار اور مجرور ملا کر کیا بنے گا؟ خبر آف ان. خبر آف ان مقدم، مقدم یعنی جو پہلے آیا. ایابہم، ایابہم کا مطلب کیا؟ اگین اٹس کمبینیشن آف مضاف اینڈ مضاف الیہ. مضاف اور مضاف الیہ کو جب ہم ایک ساتھ جوڑتے ہیں تو وہ جا کر کیا بنتا ہے؟ اسم آف ان. کیا بنتا ہے وہ؟ اسم آف ان. اس کو ہم کہیں گے اسم ان مؤخر، یعنی کہ جو آخر میں آتا ہے یا پھر بعد میں آتا ہے. ٹھیک، کانسیپٹ کیا ہے کہ اگر سے جار و مجرور جو ہے وہ خبر ہے تو وہ اسم سے پہلے آئیں گے سینٹینس میں. کلیئر ہے؟ توسیہ، یہی پرویز. Yes. ضرور پہلے ہوں گے. اور زیادہ آپ لوگ نا فرائٹڈ نہ ہو، یہ سارے جو کانسیپٹ ہیں یہ ہم ابھی سیکھ رہے ہیں. اوکے، ابھی ہم ایسے 4-5 گرامر کی کتابیں پڑھیں گے. اوکے، اوور دا پیریڈ آف 1-2 ایئرس. اوکے، تو یہ ساری کتابوں میں یہ والے کانسیپٹ پھر سے ریپیٹ ہوں گے، تو وہاں پر پھر سے یہ والے کانسیپٹ جو آپ کے ریوائز ہوں گے. لیکن اصل چیز کیا ہے؟ اصل چیز یہ ہے کہ ان کانسیپٹ کو
समझ कर अप्लाई करना, राइट। ऑलरेडी हमारे पास सेंटेंसेस अवेलेबल हैं लिटरेचर के फॉर्म में, तो उसमें जब हम अप्लाई कर लेते हैं कॉन्सेप्ट को, तब जाकर हमें कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग मिलती है, राइट। तो तब तक जो है हमारा ये मतलब एज अ स्टूडेंट ये हमारा फरीजा बनता है कि हम इनको कोशिश करें कि अंडरस्टैंड करें, और डेली बेसिस के ऊपर तरकीब इनकी छोटे छोटे करते रहें सेंटेंसेस में। तब जाकर ना हमें इनकी अंडरस्टैंडिंग जो है स्लोली स्लोली जो है मिलेगी। जैसे ही एक दफा ना आपको ग्रिप आ गई कि सेंटेंस में ये चीज ऐसे काम करती है, तो उस वक्त जो है इन कॉन्सेप्ट को मेमोराइज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, क्योंकि आपको ऑलरेडी अंडरस्टैंडिंग है ग्रामर किस तरीके से काम करती है। तो नहू का पूरा स्ट्रक्चर इसी तरीके से काम करता है। ओके, बिलीव मी, 4 महीने तक ना मुझे क्लास में जब कॉन्सेप्ट समझाए जा रहे थे मेरे उस्ताद, मुझे भी ना उस लेवल तक नहीं समझ आ रहा था कि जिस तरीके से समझाया जा रहा था। ऑब्वियसली जिस उस्ताद से मतलब ना हम अरबिक ऑलरेडी 2 साल से पढ़ रहे थे, वही हमें एक्सप्लेन कर रहे थे, तो उनकी एक्सप्लेनेशन में तो कोई कमी नहीं थी। असल मसला ये था, ये कॉन्सेप्ट ही ऐसे हैं जिनको समझने में टाइम लगता है। 4 मंथ्स के बाद जब 5th मंथ में हमने एप्लीकेशन करना शुरू की और कससुन नबीन में, तब जाकर हमें कॉन्सेप्ट की असल में सारी जो एक्सप्लेनेशन है समझ आना शुरू हुई कि असल में कॉन्सेप्ट जो है किस तरीके से काम करते हैं। ओके, सो डोंट फाइट इट। ओके, लास्ट 2 concept inshallah. When uh, okay, number 4, when mal kaffa is joined, यानी कि ma al kaffa is joined to any of these huruf, their effect is cancelled. एग्जाम ये क्या है यहाँ पर जो नया कॉन्सेप्ट आया है यहाँ पर, ये मीम जो है जब हम इसको कनेक्ट करते हैं इन्ना के साथ, तो उस वक्त जो है हुरूफ अल मुशब्बह का जो इफेक्ट है वो कैंसिल हो जाता है। यानी कि वो कॉन्सेप्ट जो है इस तरीके से नहीं रहता जिस तरीके से एक्सप्लेन किया गया है हमें प्रीवियसली। ओके, दिस इज द अगेन एक क्रिटिकलिटी है ये। ओके, इसको आप बेसिकली समझें तो काफी होगा आपके लिए, क्योंकि जब आप इसकी एप्लीकेशन देखेंगे तब जाकर आपको ये समझ आना है। एग्जाम्पल देखें यहाँ पर, इन्नमा इलाहुकुम इलाहुम वाहिद, योर गॉड इज ओनली वन गॉड। In this example, the meaning has also changed to only. Okay, तो क्या मतलब है यहाँ पर, जब इन्ना के साथ जो है वो माँ की एडिशन होती है, तो उस वक्त जो है ये इन्ना जो है वेरीली इंडीड जो इसका मीनिंग था, वो मीनिंग जो है चेंज होकर जो है ओनली हो जाता है। तो क्या हुआ, इन्ना का इफेक्ट जो है वो कैंसल हो गया। इन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिद, योर गॉड इज ओनली वन गॉड। समझ रहे हैं आप लोग, जब माल काफा जो है यानी कि मीम मीम अलिफ जो है वो इन्ना के साथ कंबाइन हो जाता है, तो इन्ना का इफेक्ट कैंसिल हो जाता है। इन्नहु इन्नहा अगर से रहा तो उस वक्त इन्ना का इफेक्ट रहेगा क्योंकि वो दमीर है, लेकिन इन्ना मा हो गया तो उस वक्त इफेक्ट कैंसिल। Inna by itself conveys emphasis. Sometimes lam at-ta'kid can be added before khabar to convey even more emphasis. Okay? हमें पता है इन्ना जो है एक तशदीद का एक हर्फ है। तशदीद जहां पर भी होती है तो हमें समझ आ जाता है कि ये एम्फेसिस के लिए इस्तेमाल हो रहा है। तो इन्ना जो है वो एक एम्फेसिस पुट करने के लिए, यानी कि एक इम्पोर्टेंस, एक गहरा जो है एक है मतलब समझाने के लिए
استعمال ہوتا ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہے سینٹینس میں لام التاکید کا بھی استعمال ہو سکتا ہے. لام التاکید جو ہے وہ آپ پڑھیں گے صرف میں، آپ کی کمنگ انشاءاللہ کل کی کلاس میں بھی آپ پڑھ لیں گے. لام التاکید ایک ایسا لام ہے جو ایمفسس کے لیے استعمال ہوتا ہے. اگین سینٹینس میں اس کو ایک ایمفسس، ایک وزن ڈالنے کے لیے جو ہے اس کو استعمال کرتے ہیں. تو انا اور لام التاکید جو ہے دونوں ایک ساتھ استعمال ہو سکتے ہیں سینٹینس میں، اور ان کا استعمال ہونے کا جو ریزن ہے وہ یہ کہ دونوں کو استعمال کر کے ہم ڈبل ایمفسس جو ہے وہ پٹ کر رہے ہیں میننگ کے اندر. اوکے، یعنی کہ اس سینٹینس کے، اس جملے کے وزن کو ہم اونچا کر رہے ہیں، بہت اونچا کر رہے ہیں اس کو، مطلب بہت وزندار بنا رہے ہیں ہم اس کو. اوکے، ہیوی سینٹینس مطلب مضبوط بات جسے ہم کہتے ہیں نا، تو اس طریقے کے جملے بنانے کے لیے ہم ان ایمفسس کے القاب کا استعمال کرتے ہیں. ایگزامپل دیکھیں یہاں پر، انک رسول اللہ، انڈیڈ یو آر دی میسنجر آف اللہ. اب اس طریقے کے جملے کیوں مطلب استعمال کیے جاتے ہیں قرآن پاک میں؟ بہت خوبصورت چیز ہے. اگر یہ ایکسپلینیشن آپ سمجھنا چاہتے ہیں تو ایک کانسیپٹ سمجھ لیں آپ. یہ انک رسول اللہ، یہ کون سی آیتیں ہیں؟ یہ مکی آیتیں ہیں، رائٹ؟ یہ مکہ کے دور میں اللہ تعالیٰ نے ان کو نازل کیا تھا. تو وہاں پر شروعات میں ہمیں سیرہ میں ہم نے دیکھا تھا کہ پروفیٹ علیہ السلام کو خود جو ہے وہ اپنے اوپر ڈاؤٹ ہونے لگتا تھا، رائٹ؟ جب لوگ ان کے اوپر بہت زیادہ موک کرتے تھے. اوکے، جب وہ اپنی دعوت شروع میں پیش کر رہے تھے لوگوں کو، تو ان کو الگ الگ جو ہے جملے کہا کرتے تھے، رائٹ؟ کہ شاعر ہیں، میجیشین ہیں، کاہن ہیں، شاعر ہیں. ایسے جو ہے وہ لوگ ان کو الگ الگ نام سے پکارا کرتے تھے. تو پروفیٹ اسلام بہت ہی زیادہ دکھی ہوتے تھے، کیونکہ ان کے اپنے خود کے لوگ جو ساری زندگی ان کو صادق الامین اور اعلیٰ اخلاق کا مانتے تھے، وہی لوگ جو ہے ان کے اوپر جو ہے طنز کر رہے ہیں، ان کے اوپر موک کر رہے ہیں. تو بہت زیادہ ٹوٹ جاتے تھے اندر سے وہ. تو اس وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے آیتیں نازل کیا کرتے تھے کہ انڈیڈ، ڈبل ایمفسس کے ساتھ، انک لرسول اللہ، انڈیڈ، بے شک، اس میں کوئی شک نہیں. مطلب عربی کا نا یہ والا جملہ ٹرانسلیٹ ہو ہی نہیں سکتا جس لیول کے اوپر ایک کنسولیشن جو ہے پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ جو ہے پہنچایا کرتے تھے ان جملوں سے. اوکے، تو عربی میں نا یہ وزن پیدا کرتی ہیں چیزیں. لام التاکید ہو گیا، انا ہو گیا، تجدید کے جو الفاظ ہیں. اوکے، اگر یہ اس طریقے سے آپ اس کانسیپٹ کو سمجھیں گے تو آپ کو اور بہتر طریقے سے یہ اس کی انڈرسٹینڈنگ مل جائے گی. نیکسٹ ایگزامپل دیکھیں، انی لاعرف اخاک، انڈیڈ آئی نو یور بردر. اب یہ کب کہا جا سکتا ہے؟ یہ سینٹینس ایسا ہے جب کوئی بندہ جو ہے اپنے بھائی کے بارے میں کچھ کہہ رہا ہے اور سامنے سے بندے کو جو ہے پتا ہے کہ اس کے بھائی کے بارے میں آلریڈی، تو اس وقت اس بندے کو بتانے کے لیے کہ میں آلریڈی بہت اچھے طریقے سے جانتا ہوں تیرے بھائی کو، اس وقت جو ہے اس کو کیسے یہ والے جملے جو ہیں کہہ سکتے ہیں جس میں وزن ہوگا یہ، اور جس میں ایلوکوینس جو ہے ظاہر ہوتی ہے. اوکے، لیٹس ڈو دی ایکٹیویٹی. کلیئر ہوا کانسیپٹ؟ جی. اوکے، ایکسرسائز ٹرانسلیٹ اینڈ فل دی اعراب. اوکے، اعراب فل کرنا ہے اور پھر سینٹینس کو ترکیب میں ترکیب کرنی سینٹینسز. اوکے، نمبر 1، ویرا شیخ. جی. نمبر 1، لعل المريض نائم. اللہ، اس کو بھی انا کے جیسے بولے نا. ہاں، حرف مشبہ بالفعل. اوپر تو گیا نا اللہ کا مطلب دیکھیں اوپر کیا، ابھی تو آپ نے سیکھا تھا. جی. ہوپفلی لعل حرف مشبہ بالفعل
المريد اسم اللہ اسم اللہ، نائم اوکے. خبر لا خبر لعل، اوکے دیٹس گڈ. اوکے توسیہ نمبر 2. كأن القمر یہاں پر مصباح بیٹا توسیہ، یہاں پر نمبر 2 یہاں پر. أعلم أن زيدا عاقل. ہم. Really? I know that اس کی ترکیب I know that عالم Zaid is intelligent. چلے ٹرانسلیشن میں نے کر لیا آپ کے لیے، آپ اینالائز کریں، ترکیب کریں. عالم فعل ہم. پلس ان حرف مشبہ ہوگا ہم. اسم زیدن اسم ہم. انا کی اللہ کی اسم اسم ہے، اوکے. انا اور عاقل اسم خبر خبر آف انا، خبر of انا. اوکے دیٹس گڈ. روحی پرویز نمبر 3. إن رجالا دخل البيت. إن رجالا رجالن آدمی ہے، مطلب اسم ہو گیا، دخلا فعل ہے، بیت بھی اسم ہے، تو انا رجالن انا کیا ہے؟ رجالن انا حروف مشببہ حروف مشبہ بالفعل، اوکے. شباب الفعل رجالن خبر اسم انا دخل اسم البیت. انا، ویری گڈ. ہاں دخل البیت ہو گیا خبر انا. نہیں، دخل البیت فعل پلس فاعل پلس مفعول، فعل تینوں ہاں ملا فعل کر پلس بنتے ہیں فاعل جملہ فعلیہ خبریہ. جملہ فعلیہ خبریہ جا کر بنتا ہے خبر آف انا. سمجھ گئے؟ ٹھیک ہے. حبیرہ شیخ نمبر 4. كأن القمر مصباح كأن حروف مشبہ بالفعل قمر اسم كأن مصباح خبر كأن. خبر کأن. نمبر 6 کریں حبیرہ شیخ. ليت القمر نمبر طالع. 6. نمبر نمبر 6. 6 إن علينا بيانه. إن مشبہ بالفعل علينا اسم إن. نہیں، لینا جار و مجرور. علينا جار و مجرور. جار و مجرور تو کیا ہوا یہ؟ خبر مقدم، خبر انا مقدم. نعم خبر إن بیان مقدم بيان اسم إن مقدم ومؤخر. اسم انا مؤخر، لیکن اس سے پہلے کیا ہوتا ہے؟ بیان ہو، جار مجرور. وہ تو علینا ہے جار مجرور. بیانه مضاف الیہ. مضاف إليه. مضاف بیانه الیہ ملا کر جو ہے جا کر اسم انا بنتے ہیں، اور مؤخر اسم انا مؤخر. جی. اوکے.
ٹھیک ہے، تو یہاں پر ہم سینڈ کرتے ہیں. اگین آپ کا ہوم ورک ہے نحو کا کہ ان کانسیپٹس کو آپ نے قصص النبیین میں اپلائی کر کے سینٹینس بائی سینٹینس جو ہے آپ نے کر کے جو ہے گروپ میں سینڈ کرنا ہے. اوکے، سارے جتنے بھی میں نے مطلب نا کانسیپٹ یہاں پر ایکسپلین کیے ہیں آئی تھنک نوٹس میں 1 to 5 سارے 5 کانسیپٹس کے 5 الگ الگ لائنس میں آپ نے اس کانسیپٹ کی اپلیکیشن جو ہے ڈھونڈ کر مجھے سینڈ کرنی ہے گروپ میں. اوکے، ہوم ورک فار دا ویک انشاءاللہ.